अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, DTN से डेली न्यूज़ शॉट के साथ मुनीर अहमद और हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं पैनल में सीनियर जर्नलिस्ट फौजिया शाहिद साहिबा और CR शमसी साहब, वो भी हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं आज। और हमें थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे अनवर इकबाल साहब वाशिंगटन से, वो भी हमारे एक सीनियर सहाफ़ी और तजिज़िया निगार हैं जो पॉलिटिकल इश्यूज़ के ऊपर ज़्यादा नज़र रखते हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। और आज हमारे न्यूज़ मेन्यू में मेरा ख़्याल है कि शायद हम एक ही टॉपिक को डिस्कस कर पाएँ, लेकिन ये है कि इसके साथ हम ये देखेंगे कि जो कल APC के ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के जो डिसीजंस आए हैं, उसके ऊपर अपोजिशन जो है वो किस हद तक अमल दरामद कर सकेगी। और आपने देखा होगा कि मीडिया ने जो सबसे ज़्यादा अहमियत दी वो नवाज़ शरीफ की तकरीर को अहमियत दी गई। उसकी वजह ये है कि उन्होंने जो 2-3 साल पहले जो स्टांस उनका था, उसी स्टांस को उन्होंने थोड़ी सी नई रैपिंग के साथ जो है उसको दोहराया है, और इस दफ़ा उनके लहजे में थोड़ी सी फर्मनेस ज़्यादा नज़र आई है। अब ये देखेंगे कि पहले जो फर्मनेस थी या पहले जो उनका स्टांस था, उसके जो नताइज रहे, और अब उसी तरह का जो उन्होंने अपना एक स्टांस दोहराया है और ज़्यादा फर्मनेस के साथ दोहराया है, तो इसके क्या रिजल्ट्स रहेंगे और क्या उस तरह के स्टांस के साथ बाकी अपोजिशन पार्टीज जो हैं वो चल पाएंगी, ख़ास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान जो थोड़ा और तरह से इस वक्त सोच रहे हैं, क्योंकि सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जोर दिया है इस्तीफ़ों के ऊपर, और उसके ऊपर अभी आगे जाके क्या लाए अमल इख्तियार करेंगे। लेकिन नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि हमें इस्तीफ़ों के ऊपर भी कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन पहले जो केस है या जो प्रेशर है उसको बिल्ट अप किया जाए। CR शमसी साहब, मेरा ख्याल है कि आपसे शुरू करते हैं। आप ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का सबसे पहले तो जो नवाज शरीफ का स्टांस है उसको आप कैसे देखते हैं कि उन्होंने तकरीबन वही बातें दोहराई हैं जो वो कुछ वक्त पहले दोहरा रहे थे, और जिसकी वजह से जी CR शमसी साहब, आपको आवाज आ रही? जी अब आ भैया, अब आइए जी। अब आइए आपको आवाज। मैं ये कह रहा था कि नवाज शरीफ साहब की तकरीर को बहुत मीडिया ने उठाया है और उसके ऊपर बड़ी बात हो रही है, और लोग ये कह रहे हैं कि ये वही स्टांस है जो चंद साल पहले दे रहे थे, जिसकी वजह से वो ज़ेर अताब आए, और अभी भी उसी स्टांस को लेके वो चल रहे हैं। तो क्या जो बाकी 10 अपोजिशन पार्टीज हैं वो नवाज शरीफ के इस स्टांस के साथ एक पूरी कैंपेन को डेवलप कर पाएंगी, जो कि अक्टूबर के फर्स्ट वीक से अपोजिशन पार्टीज शुरू करने जा रही हैं? CR शमसी साहब। देखिए जी, बहुत शुक्रिया मुनीर साहब। मैं समझता हूं कि इस मामले के 2-3 पहलू हैं जिन पर हमें बड़ी संजीदगी से बात करनी चाहिए। पहले तो मैं जो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का जो कल खिताब हुआ है, इसको अगर आप देखें तो मियां नवाज शरीफ के पास जो है इसके सिवा कोई चॉइस नहीं रह गई थी, और उन्होंने इस तरह लगता है कि अपनी कश्तियां जला डाली हैं। और जो इससे पहले उनका ये एक, क्योंकि मुस्लिम लीग नून का जो एक हमेशा रहा है कि वो इनकलाबी सियासत करते हैं या नज़रियाती सियासत का जो तस्वर है वो कोई उनकी पार्टी में या पार्टी के फ़लसफ़े में शामिल नहीं होता था, बल्कि हालात और जबर के नतीजे में उन्होंने नज़रियात की भी बात की और एक सख्त लबो लहजा भी अपनाया। लेकिन उसके बाद जो उनके साथ हुआ और आज वो जहां खड़े हैं, उसके बाद वो यही जो उन्होंने कल अपने गम गुस्से का या इhtजाज का इजहार किया है, वो उनके पास इसके सिवा कोई और, मैं समझता हूं कि कोई बात करने की गुंजाइश नहीं थी। दूसरी बात यह है कि जो आपने सवाल किया है कि क्या बाकी जमातें क्या करेंगी, लेकिन उन बाकी जमातों की तरफ आने से पहले ये जो सवाल उठे हैं पाकिस्तान की सियासत में, अब इनके जवाब तलाश करने का वक्त है। और मैं समझता हूं कि पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातों को, अदारों को
पार्लियामेंट के अंदर जमा होना चाहिए और इस सारे मामले का एनालिसिस करना चाहिए कि जब इस तरह की सूरत हाल पैदा होती है तो उसमें जो कौमी अदारों की साख होती है, जो क्रेडिबिलिटी होती है, उस पर किस हद तक मनफी असरात मरतब होते हैं। तो मैं तो ये समझता हूँ कि इस एपीसी के बाद बहुत से एक सोचने के रास्ते खुले हैं और एक बहस के दरवाजे खुले हैं और देखना ये है कि क्या जिम्मेदार जो लोग हैं, जो हुकूमत है, वो इसकी संगीनी को महसूस करते हुए बहस का आगाज करती है या वो हस्बे रवायत जो अपने तर्जमानों के जरिए एक बिल्कुल ही बेमानी किस्म का जवाब देते हैं या जो तर्जमान हैं जो सियासत से नाबलद हैं वो इसको एक और अंदाज में वक्त गुजारी के लिए इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये एक संजीदा मामला है। और तीसरा पहलू जो सियासी जमातों का है, इस वक्त तमाम सियासी जमातों की ये जिम्मेदारी है कि वो इस सारी सूरत हाल को एक बिल्कुल अलग अंदाज में सोचें, संजीदा बहस करें, क्योंकि ये जितनी भी सियासी जमातें हैं इस वक्त, चाहे वो हुक्मरान जमात है, चाहे मुस्लिम लीग नून है, इन जमातों के अंदर भी एक बहुत बड़ी एक रेवोल्यूशन की ज़रूरत है। इनके अंदर एक जमहूरियत की ज़रूरत है, क्योंकि ये अवाम को की नुमाइंदा होने की दावेदार हैं, लेकिन अवाम जो है पिछले दो ढाई 3 साल से, बल्कि अगर पीछे भी जाएं तो उनको ख्वाब कभी पूरे नहीं हुए। सियासी जमातें उनके सब्ज बाग ज़रूर दिखाती हैं, जिस तरह मौजूदा हुकूमत ने बहुत ज़्यादा एक पूरा चमन ही दिखा दिया था, तो नतीजे में अवाम के हिस्से में तो अभी तक कुछ नहीं आया। तो मैं समझता हूँ कि अब सबको अवाम के साथ झूठ बोलने का जो वतीरा है, जो रवैया है, वो ख़त्म करते हुए एक वाज़ेह बात करनी चाहिए कि पाकिस्तान में क्या निज़ाम चलना है, पाकिस्तान को कैसे आगे ले जाना है। जहाँ पाकिस्तान के 22 करोड़ जो लोग हैं वो क्या इंसान नहीं हैं? उनसे आप कब तक उनके जज्बात से भी खेलेंगे, उनकी महरूमियों को भी इस्तेमाल करेंगे, फिर इलेक्शन होंगे और फिर वो इलेक्शन फिर चोरी हो जाएंगे। तो ये बहुत सी चीज़ें हैं। जो सबसे पहली बात तो ये है कि आपका जो इलेक्शन कमीशन है, जो इंतखाबी तरीक़ाकार है, वो आज तक शफाफ नहीं हो सका और हमेशा हर इलेक्शन के बाद जब ये सवाल उठते हैं कि अवाम की राय चोरी हो गई, अवाम का वोट चोरी हो गया, तो बाद में ये वावेला करने के बजाय अभी वक्त है और इसमें मैं समझता हूँ कि मौजूदा जो वज़ीर आज़म हैं, उनको ज़रा बुलंदी से नीचे आना चाहिए और ज़मीनी हक़ाइक़ को संजीदगी से देखते हुए कुछ फैसले करने होंगे। बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहिएगा सीआर शमसी साहब। हम जाएंगे फौजिया शाहिद साहिबा की तरफ, लेकिन उससे पहले हम वेलकम करते हैं जनाब अनवर इकबाल साहब, वाशिंगटन से आपने हमें ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया अनवर इकबाल साहब। अभी हम बात कर रहे हैं कि जो कल नवाज शरीफ साहब की तकरीर है वो उसमें बहुत फर्म लहजे में उन्होंने बात की है। पहले तो सूरत हाल ऐसी होती थी कि थोड़ी नरम लहजा होता था, लेकिन कल बड़ा फर्म और सख्त लहजा था। तो इसके ऊपर मैं आपसे भी राय लूंगा, लेकिन पहले हम जाएंगे फौजिया शाहिद साहबा की तरफ। फौजिया शाहिद साहबा, सबसे एक तो जो अच्छी बात हुई कि पहले जो मुशीरान और वजीरान ने एक बड़ा अंत मचाया हुआ था कि हम ये तकरीर जो है नवाज शरीफ की ऑन एयर नहीं जाने देंगे और जो टीवी चैनल इसको करेगा उसको हम बंद कर देंगे, पैमरा को खत लिखेंगे और फलां कर देंगे। लेकिन एक बहुत अच्छी बात जो नजर आई कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि तकरीर बराह रास्त नशर होने दें। पहले तो इस पे जरा मुझे बताइए, फिर अगली बात करते हैं। वो तो बहुत इंटरेस्टिंग बात थी, जब नशर हो गई तो उसके बाद वो बयान आ गया था। अच्छा, वो बाद में बयान आया था। अच्छा, चलें इसलिए इस कुछ ना कहिए। चलें अब। लेकिन अब अभी आपने नवाज शरीफ साहब का लहजा देखा, वो बड़ा फर्म लहजा है। पहले होता था थोड़ा सा ढीला ढाला सा लहजा होता था, लेकिन दिस टाइम ही इज वेरी फर्म। और लग रहा है कि एक, हालांकि बीमार होने के बावजूद बड़े स्ट्रॉन्ग लहजे में उन्होंने बात की। देखिए, मैं ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि मियाँ साहब ने बहुत कुछ बहुत दिन से कहना चाह रहे थे, वो उन्होंने कह दिया। उनके जो 55 मिनट की जो तकरीर थी, अगर उसका हम लबे-लबाब देखते हैं या उसके असरात देखते हैं, ज़ाहिर है कि ये भी मद्देनज़र रखना ज़रूरी है
کہ میاں صاحب کیا اب اپنی سیاست جو ہے وہ لندن سے ہی کرتے چلے جائیں گے، یا یہ ایک جو انہیں موقع ملا ہے انہوں نے اس پہ بات کی ہے. میں ذاتی طور پہ دیکھ رہی ہوں کہ فوری طور پہ انہوں نے مسلم لیگ نواز کے لیے مشکلات پیدا کی ہیں، اور جہاں مشکلات پیدا کی ہیں دوسری جانب مجھے لگتا ہے کہ مریم نواز کے لیے انہوں نے تھوڑی سی راز ہموار کر دی ہے، کیونکہ مشکلات مجھے زیادہ دکھائی دیتی ہیں وہ شہباز شریف کے لیے. وہ بلا شبہ پنجاب میں ایک طویل عرصہ جو ہے حکمرانی کرتے رہے ہیں، لیکن جو ایک پولیٹیکل ویژن ہے اس حوالے سے یا اس کے اظہار کے حوالے سے میں ان کو زیادہ مضبوط نہیں دیکھ رہی. ان کو یا ان کے پہ جو مختلف الزامات بھی آتے ہیں ان کے حوالے سے یہ بات کی جاتی ہے، اہم کوارٹر سے ان کے روابط کی بات کی جاتی ہے، یہ بھی بات کی جاتی ہے کہ وہ مسلم لیگ نواز کو ایک ایسی نہج پہ لانا چاہتے ہیں کہ تاکہ اسٹیبلشمنٹ اور ان کے تعلقات بہتر ہو جائیں. یہ تمام چیزیں آ رہی ہیں جس کی وجہ سے میں سمجھتی ہوں کہ شہباز شریف کے لیے تو خاصی مشکلات پیدا کر دی گئی ہیں. اچھا لیکن میں یہ جی جی پلیز نہیں آپ پلیز بتائیے آگے. میں صرف دوسری یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ 11 اپوزیشن جماعتیں ہیں جن کا اتحاد اب بنا ہے. ایک کا سٹانس بڑا سخت ہے، لیکن دوسری طرف اگر ہم بلاول بھٹو زرداری کا اور آصف زرداری صاحب کا اگر لہجہ دیکھیں تو وہ کوئی بہت زیادہ سخت نہیں ہے. انہوں نے بھی مسائل کی بات کی ہے، جمہوریت اور ووٹ چوری ہونے کی بات کی ہے، ساری صورتحال. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جب یہ شاید تحریک شروع ہو تو سب سے پہلے ان کو ہی اریسٹ کیا جائے اور وہ جیل جائیں. تو پھر مطلب انہوں نے جس طرح سے بھی یہ بات کی، تو یہ اس لب و لہجے کے ساتھ اپوزیشن اگر تحریک چلاتی ہے جس طرح نواز شریف نے اپنا لب و لہجہ اختیار کیا ہے، تو باقی جو 10 جماعتیں ہیں وہ ساتھ دیتی ہوئی نظر آئیں گی ہمیں. میرا تو خیال ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اس پہ اتفاق کر رہی ہیں کہ ہمیں موجودہ حکومت جو ہے اس کو ٹف ٹائم دینا ہے اس حوالے سے، کیونکہ ابھی تک حکومت کی جانب سے جس طرح واویلا کیا جا رہا ہے، اور آج ہی آپ نے دیکھا کہ جو اہم اجلاس ہوا ہے جس میں اتحادی جماعتوں کا اجلاس ہوا ہے، اور اس اجلاس میں جو ایک خاص طور پہ ایک ٹاسک فورس بھی بنا دی ہے کہ اس کا جائزہ لینے کے لیے، اسٹرانگلی جواب دینے کے لیے یہ اپوزیشن کو. اس سے یہ تو اندازہ ہو رہا ہے کہ انہیں بھی خیال آ چکا ہے اور انہیں اندازہ ہو چکا ہے کہ اپوزیشن اسی اتحاد کے ساتھ آگے جائے گی اور اسی قوت کے ساتھ بھی جاتی دکھائی دیتی ہے. دیکھیں نواز شریف نے جو بات کی ہے اگر آپ اس کا دیکھیں تو پچھلے جو کچھ عرصے سے بات کر رہے تھے اس سے زیادہ فرق نہیں ہے. لیکن ایک تو چیز ہمیں دکھائی دی، میں جو ان کی بہت میں نے غور سے ان کی تقریر سنی، اس میں مجھے جو ایک چیز دکھائی دی کہ انہوں نے کوئی آگے سولوشنز کی بات نہیں کی کہ آگے کیا، مطلب تقریر جو ہے الفاظ بہت اچھے تھے، اسٹرانگ بھی تھی، سب کچھ تھا، لیکن ایسے موقع پہ ہمیں رہنمائی جو ہوتی ہے آگے آپ نے اپنی جماعت کو بھی رہنمائی دینی ہے، آپ نے دیگر جماعتوں کے لیے بھی، ظاہر ہے کہ آپ 3 دفعہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، آپ اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ کے جو ریلیشنز ہوتے ہیں وہ آپ سے بہتر کون جانتا ہے. یہ تیسری گورنمنٹ جو ہے آپ کی وہ ختم کی گئی، ہٹائی گئی، یا جو بھی آپ اس کو نام دے دیجئے. تو اس وجہ سے میں سمجھتی ہوں کہ جو انہیں مزید آگے لائے عمل کی بات کرنی چاہیے تھی اس میں وہ تھوڑا سا لیگ کر گئے. وہ انہوں نے کوئی ایسی رہنمائی نہیں کی کہ اب ظاہر ہے کہ آپ 11 جماعتوں کا اجلاس ہو رہا ہے، کیا کرنا چاہیے. وہ الگ بات ہے کہ بعد میں جو بھی ابھی ایک لائے عمل بنایا گیا ہے اس میں تحریک کی بات بھی ہو رہی ہے، احتجاج کی بات بھی ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ ہمیں کوئی ایسا مجھے جو ہے جیسے چارٹر ڈیموکریسی آیا تھا، ایک چیز سامنے آ گئی تھی، اب ایک سامنے ہم نے ایک چارٹر دیکھا. اب ایسی موقع پہ کیا کسی چارٹر کی بات ہوتی، کیا کوئی آگے، ظاہر ہے کہ آپ تحریک کے بعد بھی اگر آپ کی حکومت آتی ہے آپ نے آگے بھی تو چلنا ہے نا. ابھی جیسے شمسی صاحب بھی بات کر رہے تھے اس پہ میں مطلب یہ ہے کہ ہمیں دیکھنا یہ ہے کہ آگے ہمیں کس طرح جانا ہے آگے یہ ساری جماعتوں کو لے کے، کیونکہ اس وقت جو ملک کی حالت ہے خاص طور پہ اکانومی کے حوالے سے دیکھیں ہم انتہائی کرائسس میں ہیں. اور مجھے تو یہ لگتا ہے کہ اس وقت کوئی جماعت شاید آنے کو تیار بھی نہ ہو کہ جو حالت اکانومی کی ہو چکی ہے، کیونکہ اس وقت ایمرجنسی اکانومی کے حوالے سے ہے. یہ تمام جماعتیں ان کو آگے احتجاج تک نہیں، آگے کے
लाए अमल की बहुत जरूरत है। नहीं, लेकिन 26 पॉइंट एजेंडा तो उन्होंने दे दिया ना। जाहिर है कि जब एक तहरीक चलेगी, तहरीक चलने के बाद जो भी कॉन्सिक्वेंसेस या रिजल्ट्स निकलेंगे, तो वो तो फिर उसके बाद अगला फेज जो है लाए अमल का। वो आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन अभी मुझे आप ये बताइए, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रही हूँ, हो सकता है हम थोड़े से तालिबे इल्मी हैं इसके सियासत के। मुझे आप ये बताइए कि कल आपने एक तहरीक का, आपने एक PDM का नाम भी दे दिया, आपने एक शुरू कर दी मूवमेंट का नाम दे दिया, और अगला जो मरहला है जिसमें बहुत ज़्यादा मुझे फिक्र है कि कौन उसको क़यादत करेगा, कौन उसको आगे लेके जाएगा, उसका इजलास कब होगा, क्या करेगा, ये भी तो सवालात हमारे सामने आ रहे हैं। तो इसको भी तो एड्रेस करने की, अब मेरा ख्याल था कि जो जब इन्होंने, आपको याद होगा कि पहले जब इस तरह ARD, MRD या जो भी इत्तेहाद बनते रहे हैं, तो उसमें फौरी तौर पे ये भी फैसला हो जाता था कि कौन इसकी क़यादत करेगा। ये एक बड़ा आने वाला जो वक्त है, ये भी थोड़ा सा संजीदा है। लेकिन अक्टूबर का उन्होंने तहरीक करने का कह दिया। अक्टूबर अभी बहुत कम दिन, 9 दिन रह गए हैं। 9 दिन के बाद आपने एक बड़ी तहरीक में जाना है। आप किस तरह जाते हैं, ये तो हम अपोजिशन जमातों की तरफ देखेंगे कि किस तरह वो आगे लेके उसको चलती हैं, क्योंकि कल ही आप देखें कि मौलाना फजल रहमान का थोड़ा सा रवैया, गुस्से में भी आ गए, उनकी तकरीर में वो कोई मिसकम्युनिकेशन उनकी आपस में थी जिसकी वजह से कोई सूरत हाल मुझे लगता है, क्योंकि सारे मैच्योर लोग बैठे हुए थे, इस तरह की कोई ग्लिच हो नहीं सकती थी। बहरहाल अनवर इकबाल साहब, आपकी तरफ मैं आता हूँ। आपने नवाज शरीफ साहब की तकरीर सुनी, उसके ऊपर हमने कमेंट्स भी ले लिए कि क्या सूरत हाल, लेकिन जो अपोजिशन का लाहे अमल, उन्होंने कहा कि हम अक्टूबर के फर्स्ट वीक में या 1 अक्टूबर से we will launch campaign against गवर्नमेंट। तो ये और कोई 3 महीने का इन्होंने वक्त रखा है कि उसके बाद डेफिनेटली दे वुड गो फॉर लॉन्ग मार्च इन जनवरी। आपको क्या होता नजर आता है? एक मैं इसमें एंगल और डालना चाहता हूं, क्योंकि आप जरा दूर से देखते हैं ना, तो जरा जो दूर से देखते हुए मुझे जरा ये बताइए, मुझे थोड़ा सा एक जो हंच है कि जो 2 साल के अंदर जो जरूरी लेजिस्लेशन या स्टेप्स एस्टैब्लिशमेंट ने लेने थे या मुख्तलिफ दूसरों ने लेने थे, वो शायद लिए जा चुके हैं। और अब मेरा ख्याल है कि ये कहा गया है कि भाई ठीक है, अब 2 साल हो गए और जो चीज़ें ज़रूरी होनी चाहिए थी वो हो गई, तो अब आप अपना एहतजाज वगैरह जो भी आप बाकायदा अपोजिशन वाला जो रोल है जो शुरू करना चाहते हैं वो अब आप कर लें। पहले तो सारे कह रहे थे कि वेरी फ्रेंडली अपोजिशन, ये अपोजिशन है ही नहीं, ये राह हमवार कर रही है गवर्नमेंट का। तो ये जरा 2-3 एंगल जो मैंने अभी जिक्र किया अनवर इकबाल साहब, इनका जरा ये 3 एस्पेक्ट्स के ऊपर जरा अपनी राय दीजिए। हजरत अस्सलाम वालेकुम, आपको भी, फौजिया को भी, शमशी साहब को भी, अल्लाह आप लोगों को खुश रखे। आप इस्लामाबाद का किला संभाले बैठे हुए हैं। बात यह है कि सबसे पहले एक छोटा सा मैं एक छोटी सी मजाहिया बात करना चाहूंगा कि हमारे यहाँ कल तकरीर पे कुछ घंटे बाद, कल दोपहर को, यानी आपके यहाँ रात हो चुकी थी, मुस्लिम लीग के यहाँ रहने वाले कुछ सपोर्टर से मुलाकात का मौका मिला। अब मैं उनकी जो बात है उसमें एक बहुत संजीदा पहलू निकलता है कि हमारे सियासी लीडर, हमारी फौजी हुकूमतें, हमारे सब लोग अपनी अवाम को इतनी गलत फहमियों में मुब्तला करते हैं कि वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान सुपर पावर है और पाकिस्तान की हर चीज पे सारी दुनिया जो है वो करती है, उठ के गौर करती है, उसके बगैर उसका गुजारा नहीं। अब वो कल कहने लगे कि जनाब ये तकरीर ऐसे तो नहीं हुई है ना, ये तो बेनिकोड़ा ट्रंप ने जाती तौर पर मंजूरी दी थी उन्हें, और तकरीर का खुलासा भी ट्रंप को पेश किया गया। अब बताए हम क्यों करते हैं अपनी कौम के साथ की मजाक, अपनी कौम को हम इतना क्यों बेवकूफ बनाते हैं कि वो इस तरह की बातों पे बिलीव करने लगते हैं। ये तो खैर गैर मुतल्लिका बात है, लेकिन मैं चाहता था इसका जिक्र करना। अब तकरीर सुन के, तकरीर बहुत संजीदा थी। तकरीर में उन्होंने एक बाज़ाब्ता लाइन ली और पहली दफा ये लाइन ली, और उस लाइन में उन्होंने पहली दफा मियां नवाज शरीफ ने बाज़ाब्ता फौज को चैलेंज फेंका, नाम दिए बगैर। उन्होंने कहा कि अब मेरी लड़ाई जो है इमरान खान से नहीं, उन फोर्सेस से है जो उनको लेके आई हैं। अब
اس سے فوری طور پر میرے ذہن میں 2-3 سوالات ہوئے. پہلا سوال یہ تھا کہ کیا میاں نواز شریف نے یہ تقریر کی اس لیے کی کہ ان کو اب یہ احساس، انہوں نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ پاکستان نہیں جائیں گے اور دور سے بیٹھ کے ہی پاکستان کی سیاست میں ایک رول ادا کریں گے انٹرنیٹ وغیرہ کے ذریعہ، اور جیسے الطاف حسین کرتے تھے ایک زمانے میں اور ان کو بھی پتا تھا کہ وہ کبھی پاکستان نہیں جا سکتے، تو وہ اب اس کے تحت وہ ایک سیف جگہ پہ بیٹھ کے سخت بات کرنا چاہتے ہیں. دوسری چیز یہ تھی کہ کیا ان کے اندر اتنی مایوسی پیدا ہو گئی کہ وہ سمجھتے ہیں ان کے لیے اور ان کی صاحبزادی مریم کے لیے پاکستانی پالیٹکس میں کوئی گنجائش نہیں ہے، اس لیے جو چاہو کرو. تیسرا جو زیادہ اہم سوال ہے، کیا ان کے پاس ایسی اطلاعات ہیں جس کی وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اتنی کمزور ہو چکی ہے، یا پاکستانی عوام اتنے باشعور اور مضبوط ہو چکے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو براہ راست چیلنج کر کے اس کو مجبور کر سکتے ہیں کہ وہ سیاسی قوتوں کے لیے اب راستہ خالی کر دیں. تو اب آپ تینوں کا غور کریں. میں نہیں سمجھتا کہ میاں نواز شریف ہار ماننے والوں میں سے ہیں اور مایوس مجھے نہیں لگتا کہ وہ ہوئے. دوسری بات یہ ہے کہ پھر انہوں نے بیان کیا اس لیے دیا کہ وہ خود نہیں آنا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے اپنے خاندان کے لوگ اور پارٹی کے لوگ جو پاکستان میں رہ رہے ہیں وہ سیاست کریں، وہ سخت باتیں کر کے ان کے لیے ہم بات کریں، الزامات ان پہ آتے رہیں، اور جو وہاں پاکستان میں موجود ہیں وہ نرم رویے کے ساتھ کام کرتے رہیں. یہ مجھے زیادہ قرین قیاس لگتا ہے. تیسری بات یہ کہ کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ اتنی کمزور ہو گئی ہے یا عوام اتنے باشعور اور اتنے مشتعل ہو چکے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو مجبور کر دیں. تو مجھے نہیں پتا، آپ لوگ پاکستان میں رہتے ہیں، دور سے تو مجھے نہیں لگتا کہ ابھی اسٹیبلشمنٹ اتنی ویک ہو گئی ہے. عوام کا کوئی ایسا موڈ بن گیا ہے کہ وہ اچانک اٹھ کے جس طرح ایوب خان کے خلاف آئے تھے سڑکوں پر، وہ آ جائیں گے اور فوج کو مجبوراً ٹوٹلی سیاست سے وڈرا ہو کے بیرکس میں جانا پڑے گا. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ اس میں جو بیچ والا رستہ ہے نا، کہ وہ خود سخت بیانات دینا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ، کیونکہ دیکھیں ان کی کئی محاذوں پہ جنگ ہے. ایک تو ظاہر ہے ان فورسز سے جو عمران خان کو لے کے آئے، پھر خود عمران خان سے ہے کہ ان کا مقصد ہے کہ 5 سال بہت طویل ہوتے ہیں اور عمریں سب کی ہماری لیڈروں کے زرداری صاحب ہوں، عمران خان ہوں کہ نواز شریف ہوں زیادہ ہو چکی ہیں، تو اتنا انتظار نہیں کرنا چاہتے. تو وہ چاہتے ہیں کہ وہ اس طرح سخت ضربے لگا کے پلپلا کر دیں مخالفین کو اور ان کے لیے رستہ کریٹ کریں. دوسری ایک ان کی لڑائی پھر الٹیمیٹلی PPP سے بھی ہے، کیونکہ وہ یہ نہیں چاہیں گے کہ وہ جو رستہ تیار کریں تو اس کے بدلے PPP پاور میں آ جائے. تو اس لیے بھی وہ سخت بیانات ان کے لیے مفید ہوں گے کہ دیکھو جی سب کچھ تو ہم نے کیا، موومنٹ تو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہم نے چلائی، تو ہمیں ہی ووٹ دو، ہمارے ساتھ ہی چلو. تو مجھے لگتا ہے یہ بیچ والے رستے پہ وہ چل کے نا ایک نئی فیلڈ بنانا چاہتے ہیں اپنی پارٹی کی اور شاید اپنی صاحبزادی کی. بہت شکریہ انور اقبال صاحب. اچھا، ایک کو اگر تھوڑا سا اس نقطہ نظر سے دیکھا جائے کہ کچھ جو مقتدر حلقے ہیں جہاں پر فوزی شاہد صاحبہ آپ بھی موو کرتی ہیں، CR شمسی صاحب بھی موو کرتے ہیں، تو آپ لوگوں سے میں یہ ایک جاننا چاہوں گا کہ ایک عجیب سی فیل جو اس وقت آ رہی ہے، کیونکہ جس طرح کی رائے عامہ ہموار ہو رہی ہے وہ ساری کی ساری اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جا رہی ہے، اور لوگ آہستہ آہستہ اس چیز کے اوپر متفق ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ کی مووز ہیں وہ ایک تو ڈیموکریسی یا عوام کے حق میں نہیں ہے، ان کے ووٹ کے خلاف ہے، ان کی رائے کے خلاف ہے. دوسری جو گریجولی دوسرا جو بلٹ اپ آ رہا ہے وہ بڑا نیگیٹو بلٹ اپ آ رہا ہے. اگر ہم اپنے میڈیا کو دیکھ لیں، سوشل میڈیا کو دیکھ لیں، پبلک اوپینین کو دیکھ لیں، مختلف جگہوں پہ جب آپ جا کر بات کرتے ہیں تو ایون لوگ ڈرتے ہوئے بات کرتے ہیں. ایون ابھی جیسے تھوڑی دیر پہلے میں ایک گروسری شاپ کے اوپر کھڑا ہوا تھا تو وہاں پر ایسے کوئی لوگ بات کرتے ہیں، وہ کہہ رہے یار سب کو پتا ہے کیا ہو رہا ہے، اس پہ کوئی باتیں کرنا کوئی ضروری تھوڑی ہوتا ہے. مطلب یہ ہے کہ لوگ تو CR شمسی صاحب آپ ذرا اپنا مائک آن کر کے ذرا مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو رائے عامہ ہموار ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے تو کیا یہ اس وقت پولیٹیشنز کے لیے یہ موقع نہیں ہے کہ وہ
थोड़ा सा इस्टेब्लिशमेंट को या उनको रियलाइज़ कराएं कि अब आप थोड़ा सा सियासत से थोड़ा सा दूर हूँ, और अभी जो बयान आया है अफवाज की तरफ से वो भी ये है कि आप अपने इंतखाबात को, चीज़ों को उसको समझा लें, हम उसमें से सिर्फ जो सिक्योरिटी वाला अमला है पोलिंग स्टेशन से बाहर उसको हम देखने के लिए तैयार हैं, लेकिन पोलिंग स्टेशंस के अंदर या कुछ दूसरे जो मामलात हैं उस पे हम नहीं है। वो सिविलियन गवर्नमेंट और इदारे जो हैं वो उसको, तो ये एक कभी कल परसों जो बयान आया है ये भी एक बड़ा वाज़े और वाशगाफ पैगाम है। सीआर शमसी साहब, फौजी शाह साहब, सीआर शमसी साहब जब तक लाइन पर आते हैं आप अपना माइक ऑन कर लीजिए, माइक ऑन कीजिए अपना प्लीज। सीआर शमसी साहब समोसे खा रहे होंगे। ये तो पता नहीं क्या कर रहे हैं, लेकिन सीआर शमसी साहब भी आ जाएंगे। जी फौजी शाह साहब, आपने मेरी बात सुनी? जी बिल्कुल, आपकी बात भी सुनी है। और देखिए, एक बहुत इस वक्त जो संजीदा सूरत हाल है, मेरे ख्याल में इसको थोड़ा सा माजी में जाते हुए देखें, जिसकी वजह से लोगों में बहुत से खदशात पैदा हुए। एक तो ये है, आपको इल्म होगा कि जब यहाँ आवाज आ रही जी? जी जी सीआर शमसी साहब, फौजी साहब बिल्कुल आपकी आवाज आ रही है। सीआर शमसी साहब ये जरा फौजी साहब अपना कमेंट कर लें। जारी रखें जी, जारी रखें, जारी। जी फौजी शायद। तो मेरा सिर्फ कहना ये था कि जब यहाँ एक बहुत अहम धरना हो रहा था जिसमें पीटीआई और उस वक्त कादरी साहब जो है, तारुल कादरी साहब, वो जाहिर है कि ऑन बोर्ड थे और बड़ा वो था, धरना जारी था। आपको याद होगा कि उसमें बार बार एक लफ्ज दोहराया गया कि एम्पायर की उंगली का जिक्र आया। अब इस कौम को इतना जाहिल ना समझा जाए कि अंपायर कौन था, उंगली क्या थी। जाहिर है कि जब इस तरह की बात आई और उसके बाद हमने ये देखा कि जब इलेक्शन हुए तो वो जीत गए। अब अक्सरियत के हवाले से भी बहुत से क्वेश्चन आ रहे हैं, बहुत सी बातें सामने आ रही हैं। इसमें कोई ऐसी बात नहीं, और मेरे ख्याल में एक सियासी ज़हन रखने वाले और एक शहरी का ये जिम्मेदारी है कि वो इस पे नज़र रखे। तो उसके बाद जब उसकी अक्सरियत हुई, अभी एक चीज़ हमें मद्देनज़र ज़रूर रखनी चाहिए। इस वक्त ये तासुर ऐसा दिया जाता है कि जो तहरीक इंसाफ है वो कोई बहुत बड़ी अक्सरियत में है। ऐसी बात नहीं है। अगर तमाम अपोजिशन को या उनके जो हासिल करदा वोट देखे जाएं तो वो जाहिर है कि तहरीक इंसाफ से ज़्यादा है, लेकिन ये तासुर जो है ये अभी करते हुए जो बार बार वो किया जा रहा है, तो वो पहले ही एस्टेब्लिशमेंट के बारे में एक राय अपोजिशन की थी। अब उसके बाद हमने ये देखा कि बहुत से अहम महकमों में जब आपने रिटायर्ड फौजी लगा दिए या रिटायर्ड ऑफिसर वो लगा दिए, उसके बाद से ये बहुत ज़्यादा इस वक्त हर शख्स ये बात करने लग गया है कि एस्टेब्लिशमेंट की पेनिट्रेशन बहुत ज़्यादा है। फिर उसके बाद ये जो बात एक कॉमन आ गई कि बराए नाम है प्राइम मिनिस्टर के पास कुछ नहीं है, ड्राइविंग सीट पे कोई और है। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं इसके एक बहुत कॉमन तासुर हो चुका है। और मेरे ख्याल में अमली गलत भी नहीं है, इसमें कहीं ये नहीं हम कह सकते कि कोई गलत है। तो ये तमाम चीज़ें मेरा ख्याल है कि इसलिए भी लोगों में जब भी कोई बात होती है, फिर ऊपर से आप कानून साजी इस किस्म की करने लग जाएं, डायरेक्ट एक इदारा का नाम लेके कानून साजी करेंगे तो लोगों में ऐसे जज्बात आएंगे। तो हमेशा ये होता है, मैंने पहले भी आपके प्रोग्राम में ये कहा था कि जब कोई कानून बनाया जाता है तो क्वेश्चन भी उठते हैं और उसके बाद लोगों में खामखा की उसके बारे में रिजेंटमेंट भी आती है। तो ये चीज़ें मेरे ख्याल में हमारी सोसाइटी देख रही है, लोग भी इसको देख रहे हैं, और यही लोगों में आम जो बात होती चली जा रही है। आवाज आ रही है? हेलो, आवाज सबकी आज खराब हो रही है। अच्छा, पता नहीं क्यों। अभी तो मेरे ख्याल में मुनीर साहब की भी खत्म हो गई है। अनवर साहब आपकी आ रही है? साहब वही सवाल तो आ रही है। सीआर शमसी साहब वही सवाल मैंने कहा कि ग्रेजुअली ये एक बिल्कुल एक पहले तो चलो अपोजिशन के लोग बात कर रहे थे,
اب تو ایک رائے عامہ بھی بنتی جا رہی ہے یا بن چکی ہے. اب لوگ ڈرتے ڈرتے بات تو کرتے ہیں کہ یہ حکومت کسی اور کی ہے, پورا ملک کسی اور کے ہاتھ میں سے چل رہا ہے, ڈیموکریٹک فورسز نہیں ہیں, ادارے جو ہیں وہ کسی اور کے کنٹرول میں ہیں, لیکن لوگ ڈرتے ڈرتے اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. تو شاید یہی وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے جو افواج پاکستان کی طرف سے کہا گیا ہے کہ ہم پولنگ سٹیشنز کے اندر نہیں بلکہ باہر جو صرف سیکیورٹی کا ہے اور اس کو ہم دیکھیں گے, اور باقی معاملات جو ہیں وہ سول ادارے خود اپنی ذمہ داریاں نبھائیں اور خود اپنے الیکشنز کرائیں اور خود عوام کو جواب دیں ہوں. تو یہ جو نیا ایک صاحب میں کچھ بولوں؟ جی پہلے انور صاحب جی بولیں. انور صاحب میں یہ کہہ رہا تھا کہ ان کا جو بیان ہے اس میں نئی بات کون سی ہے؟ نہیں, نئی بات یہ تو ہمیشہ کہتے رہے ہیں اور ہمیشہ پولنگ اسٹیشن کے باہر ہوتے ہیں. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ کبھی بھی کسی نے یہ الزام نہیں لگایا فوج پر کہ فوج وہاں ڈال کے ووٹ جا کے اندر پولنگ بوتھ میں فوج ڈالتی ہے. اگر ہوتی ہے مینیپولیشن جو بھی ہوتی ہے وہ پولنگ کے سے پہلے اور پولنگ کے بعد ہوتی ہے, اس دوران تو نہیں ہوتی, اور نہ پہلے کوئی موجود ہوتا ہے نہ بعد میں کوئی موجود ہوتا ہے. تو یہ تو ایک بڑا سیف بیان ہے اور درست بیان ہے کہ ٹھیک ہے وہ پولنگ اسٹیشن کے باہر ہوں گے, اس سے کوئی بہت زیادہ فرق تو نہیں پڑنے والا. اگر ہم جیسا کہ قوم سمجھتی ہے ساری غلط یا صحیح جو کہتے ہیں نا کہ پرسیپشن از اسٹرانگر دین ریالٹی, تو غلط یا صحیح جو پرسیپشن وہ تو یہ ہے کہ مینوپولیشن ہوتی ہے, جعلی فوج جعلی ووٹ نہیں ڈالتی ڈبوں میں جا کے. صحیح. سیار شمسی صاحب. اچھا منیر صاحب, بات یہ ہے کہ یہ شاید حالات کا جبر ہے کہ میں نے تو کیونکہ یہ 77 سے لے کر اب تک جتنے الیکشن ہوئے ہیں اور میں نے وہ رپورٹ کیے ہیں, اور ہر حکومت کے بعد یہی کہانی جو آج ہم بیان کر رہے ہیں. ہم ہمیشہ ایک عجیب سے تمام ہمارے جو ہم بطور صحافی اپنا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم ایک سیلف سینسرشپ کا شکار ہو چکے ہیں, اور ایک چیز سامنے جو نظر آ رہی ہے اور اس وقت سب کو نظر آ رہی ہے, ہم جب ایک معاملے کو دو پہلوؤں میں بانٹتے ہیں کہ ایک اسٹیبلشمنٹ ہے, ایک حکومت ہے, ایک عوام ہے, ایک جمہوریت ہے, کہ بھائی اب معاملہ صاف ہم کیوں نہیں کہتے کہ اب جتنے بھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی پاکستان کی ہے, انہوں نے اسکرپٹ ایک پرانا کافی بار چلا لیا, اس کے جو رزلٹ آئے. آپ اگر یہ جو آج جو آپ نے گروسری کی بات کی کہ جو لوگ بات کر رہے ہیں, گلی محلوں میں بات ہو رہی ہے, ایک عام ریڑھی والا بھی یہ بات کر رہا ہے, تو یہ باتیں کیوں ہونی چاہیے؟ یہ نہیں ہونی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اب عوام, اصل بات ہوتی ہے کہ جن ملکوں میں ڈیموکریسی یا سسٹم یا جمہوری اقدار مضبوط ہوتی ہیں, وہاں آپ دیکھیں جو اسٹیبلشمنٹ ساری دنیا میں ہوتی ہے, اور اسٹیبلشمنٹ ظاہر ہے کہ ملکی کے جو سیکورٹی کے معاملات ہوتے ہیں اس میں ان کا ایک میں بنیادی ایک اسٹیٹ کا وہ ایک پلر ہوتا ہے. لیکن جو جس کا معاملات ہیں, جو آئین تعین کرتا ہے, جو دائرہ اختیار, جب تک آپ اس آئین کے اندر نہیں سارے آتے, اس دائرے میں نہیں آتے, تو پھر یہ ساری کہانیاں ہم آج عمران خان کوئی تحریک کے نتیجے میں یا کسی اور معاملے کے نتیجے میں منظر سے ہٹ بھی جائیں تو جو نیا چہرہ آئے گا پھر وہی کہانی دہرائی جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جن حالات میں ہم پہنچ چکے ہیں, کسی کے پاس بھی اب سپیس نہیں ہے. اور ابھی آپ نے بات کی کہ جو جوان ہے وہ پولنگ سٹیشن کے اندر ہو یا باہر ہو, وہ باہر بھی بھائی کیوں ہو, اس کی ڈیوٹی محاذ جنگ پر ہے. یہ جو الیکشن کروانا کی ذمہ داری ہے, یہ الیکشن کمیشن ہے جو ایک بہت بڑا ہاتھی نما ایک پورا ادارہ ہے, اور اس کی آپ اندر جا کے عمارت دیکھیں, اور چیئرمین جو ہوتے ہیں اور اس الیکشن کمیشن کے جو 22 اور 19 اور پتہ نہیں کتنے گریڈز کے افسران ہوتے ہیں, ان کا تمطراق دیکھیں, ان کا بجٹ دیکھیں, اور پھر ان کے نتائج شرمناک دیکھیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سب کو سنجیدگی کے ساتھ یہ دیکھنا ہے کہ بھئی یہ تجربات ہو چکے. آپ جو عام لوگ بات کر رہے ہیں قومی اداروں کے بارے میں, یہ 77 کے بعد بھی 11 سال تک ہوتی رہی. پھر جب جنرل مشرف آئے 8 سال کے بعد, لوگوں نے دیکھا کہ وہ کتنی ایک آکورڈ صورتحال پیدا ہوئی. تو اب مطلب اس سے آپ کیا, اور ابھی جو بیان آپ نے حوالہ دیا اور انور اقبال صاحب نے بالکل بجا بات کی کہ نیا بیان نہیں ہے, ہر بار آتا ہے. اگر یہ آپ
थोड़ा सा रिकॉर्ड में जाएं तो ये चीज़ें मैं तो क्योंकि सारा ये नज़र से गुजरी हैं, हम अखबारों की इनको हेडलाइन भी बनाते रहे हैं, सुपर लीड भी बनाते रहे हैं, फिर प्रेस एडवाइस आती है कि इसको ऐसे कर दें, इसको ऊपर कर दें, तो ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अब मेरा सवाल ये है कि हमें बात करनी चाहिए कि मुल्क में एक हुकूमत होती है और वो हुकूमत उस वक्त होगी जब अवाम मजबूत होंगे, और अवाम उस वक्त मजबूत होंगे जब सियासी जमातें मजबूत होंगी, और सियासी जमातें उस वक्त मजबूत होंगी जब वो अपने अंदर अपनी पॉलिसियों का, मियां नवाज शरीफ 35 बरस से इक़्तिदार में रहे हैं, मुझे बताएं कि उन्होंने कौन सी इस्लाहात की इस सारे मंजरनामे में 90s की दहाई देखें, उस वक्त क्या होता रहा। तो ये सारी चीजें मैं समझता हूँ कि अब इन मजीद इस तरह के तजर्बात की और घिसे पिटे जो एक फार्मूले हैं, उनकी अब मजीद गुंजाइश नहीं है। अब एक APC बनी है, उसका नाम रखा गया है, इसमें तमाम तर मामलात के बावजूद मुझे सिर्फ एक संजीदा बात ये नजर आई है कि उस अलायंस का, उस सियासी जमातों ने अपना एक नाम रखा है, अभी नाम रखा है, अभी वो रजिस्टर होना है, अभी उन्होंने आगे बढ़ना है, अभी चलना सीखना है। वो किस हद तक सीख पाते हैं, किस हद तक आज के जो लोग हैं, आज ये जहन से निकालें कि वो 70 की या 90s की जो दहाई थी, लोगों में एक शऊर था, एक बलवला होता था, एक मज़ाहमत होती थी। आज आपकी सोसाइटी में ना मज़ाहमत है, ना सवाल उठाने की सकत है। और जिस सोसाइटी में ये सूरत हाल, और जहाँ सहाफत और सहाफ़ी जो हैं वो कटहरे में हो, वहाँ जब एक बंजर समाज हो, तो वहाँ आप कोई बड़े इनकलाब की या रातों रात कोई एक अवामी रैली का तसव्वुर नहीं कर सकते। लेकिन ये ज़रूर होगा कि हर दिन गुजरने के साथ साथ पाकिस्तान की मईशत भी पीछे जाएगी। पाकिस्तान का जो इमेज है पूरी दुनिया में, अनवर इकबाल साहब अक्सर अपने लिखते भी हैं और बोलते भी हैं कि लोग क्या सोचते हैं, तो हमें वो जो कंसेप्ट है या एक तासर है दुनिया में, उसको भी ठीक करना है। और वो उसी वक्त होगा जब हम दाखिली तौर पर ये हम जो एक दलदल में और एक ही 0 पॉइंट में घूम रहे हैं, हर 3 साल बाद 4 साल बाद हम 0 पॉइंट पर आ जाते हैं। और वहाँ अभी जो ये इस्लामाबाद बना था, मैं एक जुमले के साथ इस बात को सम अप करूंगा कि यहाँ के जो इस्लामाबाद के पुराने लोग हैं ना, जिन पर ये इस्लामाबाद बना है, वहाँ बड़े बड़े देहात थे, खूबसूरत बाग थे, फलों और फूलों के बाग थे, वहाँ लोगों की कब्रिस्तान है, वहाँ उनके आबा अजदाद दफन है। तो एक बुजुर्ग ने कहा कि ये जो शक्कर पड़ियाँ है, यहाँ नीचे क्या था? वो कहते हैं कि निक्का जिहा मोड़ा पड़ियाँ उते ग्राम आया, आपे हाकम आपे करन नया माया। तो जब खुद आप हाकम हैं, खुद ही फैसले करने हैं, तो फिर आप क्या तसव्वुर करेंगे कि कोई यहाँ कोई खेतों में कोई हरियाली आएगी। सही। सीआर शमसी साहब, चंद रोज पहले आपने नई जो सियासी कुव्वत सामने आ रही है या नौजवान नस्ल जो सामने आ रही है, जाहिर है कि उनके अपने कोई जाहिर है कि उनके जो ख़ानदान थे वो सियासत में थे, अब वो नए, तो आप ये कुछ तवक्को रखते हैं कि जो नए आने वाले लोग हैं वो कोई नई तर्ज सियासत की बुनियाद डालेंगे? और साथ में एक और आपसे पूछना चाह रहा था, आपने पिछले दिनों एक न्यूज़ ब्रेक की थी कि गिनवा भुट्टो साहबा जो हैं वो फातिमा भुट्टो को इजाज़त उन्होंने दे दी है कि वो पाकिस्तान की सियासत में अपना किरदार अदा करें। इसको ज़रा दोनों को ज़रा साथ में मिलाते हुए ज़रा बात को आगे बढ़ाइए, फिर हम जाएंगे अनवर इकबाल साहब की तरफ और फौज़े शाहिद साहबा की तरफ। पहली बात तो ये कि बतौर अखबार नवीस मैं कोई तवक्कुआत नहीं बांधता, मेरा काम इंफॉर्मेशन देना है आवाम को। और ये एक खबर आई थी मेरे पास, और जिसकी मुख्तलिफ मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर, लंदन में और दुबई में जो पीपल्स पार्टी शहीद भुट्टो ग्रुप से जो तल्लक रखते हैं लोग, और जाहिर है कि वो पहले भुट्टो साहब के साथ थे, फिर बेनज़ीर भुट्टो शहीद के साथ रहे, तो उन्होंने ये तस्दीक की है कि फातिमा भुट्टो सियासत में आने का असूली फैसला कर चुकी हैं, लेकिन इसकी टाइमिंग क्या होगी उसका भी फैसला नहीं हुआ। और ये भी एक उसमें खबर में बात थी और इंफॉर्मेशन में थी
کہ گنوا بھٹو اور فاطمہ بھٹو کے درمیان اس معاملے پر کہ گنوا بھٹو ان کو اپنے بچوں کو سیاست میں آنے سے ہمیشہ منع کرتی رہی ہیں اور وہ کہتی ہے کہ پاکستان کی سیاست جو ہے وہ محض قتل گاہ ہے، جبکہ اب فاطمہ بھٹو جنہوں نے ایک بڑی دنیا دیکھی ہے اور ایک جلا وطنی کی اپنے والد کے ساتھ مرزا بھٹو کے ساتھ وہ کئی ملکوں میں ایک بے زمین شہزادی کی طرح گھومتی رہی ہیں، تو اس حوالے سے انہیں بہت سے تجربات اور ایک بڑی رائٹر کے طور پر سامنے آئی ہیں. لیکن اس میں جو خاص طور پر مجھے ایک آپ نے نئے لوگوں کی بات کی، تو نئے لوگ تو اب بھی اقتدار میں ہیں، جو یہاں جو بھی اس طرح کا فارمولہ بنتا ہے اس کے پیچھے ہمیشہ کوئی نہ کوئی کہانی اور کوئی جال ہوتا ہے، اور دیکھنا یہ ہے کہ کیا فاطمہ بھٹو کسی نئے جال کا شکار بن رہی ہیں کہ یا واقعہ ہی وہ سیاست میں سنجیدگی سے آنا چاہتی ہیں. لیکن اس کے لیے انہیں ظاہر ہے کہ پاکستان کے جو سیاست کے جو ایک طریقہ کار ہے جو جبر کے، اور خود انہوں نے ایک، میں اس پہ بات ختم کروں گا کہ ان سے بہت پہلے کسی نے پوچھا جب مرتضیٰ قتل ہوئے کہ آپ اسلام آباد نہیں کبھی آئیں، تو انہوں نے کہا مجھے اسلام آباد سے ڈر لگتا ہے، اور وہ ڈر اس لیے لگتا ہے کہ اسلام آباد میں اتنی گرینری ہے، اتنا سبزہ ہے کہ اس میں چھپے ہوئے سب سانپ جو ہیں وہ نظر نہیں آتے اور وقت پر ڈس لیتے ہیں. انور اقبال صاحب. اچھا میں تھوڑی سی آپ کی شاعری جو ہے نا وہ زبردست، اور آپ دیکھیں سبزے میں چھپے ہوئے سب سانپ اور شفق کی لالی میں سرخ سانپ. مسئلہ ہے کہ مجھے کسی چیز میں شاید بوڑھا ہو گیا ہوں اس لیے کوئی نئی بات نظر نہیں آ رہی ہے، اس لیے کہ اسی طرح کی ایک ڈیزیز پہلے بھی ہوتی رہی ہیں پوری طرح سے، اور الائنسز بھی بنتے رہے ہیں. کچھ جو الائنسز بنے وہ کامیاب ہوئے اپنا فوری مقصد حاصل کرنے میں، حکومت کو تبدیل کرنے میں، کچھ کامیاب نہیں ہوئے، مثلا ایم آر ڈی. لیکن ایم آر ڈی کی موومنٹ کے میں سمجھتا ہوں ناکامی کے باوجود اس کے جو اثرات مرتب ہوئے وہ ان موومنٹ سے زیادہ ہیں جو بظاہر کامیاب ہو گئی تھی. اس لیے کہ اس کے اندر جو سندھ میں محرومی پیدا ہوئی، جو چھوٹے صوبے میں پنجاب میں جو جمہوری حلقے تھے ان پہ جو اثر پڑا، اس کے اندر ایک اس نے ایم آر ڈی نے ان کو ایک طویل جدوجہد کے لیے تیار کیا. لیکن کیا اس ساری موومنٹ اور اس ساری میٹنگز کی صورت میں کیا عوام کی زندگیوں میں فرق پڑ سکتا ہے؟ تو نہیں. عوام کی زندگیوں میں فرق پڑنے کے لیے ضروری ہے کہ 2-3 چیزوں کی حمایت، آسان لفظوں میں آپ کی معیشت مستحکم ہو، آپ کے ہاں مزید نوکریاں پیدا ہوں، آپ کے ہاں اب جو ہم بار بار ایگریکلچر کرتے ہیں، اب دنیا نے اس بات کو تسلیم کر لیا ہے کہ پیسے کمانے کا سب سے کم جو ذریعہ ہے وہ ہے سب سے چھوٹا ذریعہ وہ زراعت ہے. زراعت سے زیادہ پیسے نہیں کمائے جا سکتے دنیا میں کہیں بھی. زرعی چیزیں بہت زیادہ قیمت میں نہیں بکتی. اب دنیا جو ہے انڈسٹریل سے نکل کے پوسٹ انڈسٹریل پھر الیکٹرانک اور پوسٹ الیکٹرانک دنیا میں آ گئی ہے، جہاں آپ کو ایسی چیزیں بنانے کی ضرورت ہے جن کی قیمت آپ کو ہزاروں ڈالروں میں ملے تب آپ کے پاس پیسے آتے ہیں، اس سے نہیں آتے. تو یہ جو تبدیلی ہے اس کے لیے ایک ورک فورس پیدا کرنا جو اسکلڈ اور ٹرینڈ ورک فورس ہو، اس کے لیے تعلیمی نظام میں ایسی تبدیلی. آپ دیکھیں میری بات تھوڑی سی تغیر ہو جائے گی تو اگر آپ برا نہ مانیں، امریکہ شمسی صاحب بھی آ چکے ہیں، آپ بھی آئے ہوں گے، فوزیہ صاحبہ بھی آئے ہوں گی، میں اب 20 سال سے رہ رہا ہوں. بہت بڑا ملک ہے نا، بہت بڑی معیشت ہے نا. امریکہ اپنے ملک میں کسی کو خواہ بی اے میں کرنے کی اجازت نہیں دیتا، بالکل نہیں دیتا. آپ تعلیم کمپلسری ہے 12ویں جماعت تک. 12ویں جماعت پاس کرنے کے بعد آپ یقین کریں گے بہت بڑی تعداد، اکثریت، بہت بڑی اکثریت، چھوٹی بھی نہیں، وہاں ہر شہر میں، ہر ایون دیہاتی علاقوں میں، بلکہ ہر کاؤنٹی میں ایک کمیونٹی کالج ہوتا ہے جس کو ہمارے یہاں پولی ٹیکنک کہتے تھے. وہاں ان کو 2 سال کی ٹریننگ دی جاتی ہے ٹیکنیکل ان شعبوں میں جہاں ان کو فورن جاب مل جائے، نہ بھی تو اپنا کاروبار سیٹ اپ کر لیں اور پیسے جنریٹ کریں. اور کہا یہ جاتا ہے کہ امریکی معیشت کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے نا وہ یہ لوگ ہیں. وہ بڑا
सरमाया नहीं, ये बड़ा सरमाया उनसे फायदा उठाता है और अपने आप को अमीर करता है। लेकिन जो इतनी बड़े तादाद में मुलाजमत इतनी बड़ी तादाद में पैदा करते हैं, मैशत को इस्तेकाम देते हुए, हमारे यहाँ आज तक 10 सिलसिला चल रहा है BA का और वाइट कॉलर जॉब का। तो बात सारी ये है कि जो कुछ पहले आपको एग्रीकल्चर उसी सूरत में मुफीद हो सकती है कि जब एग्रीकल्चर को आप उससे प्रोडक्ट्स ऐसी बनाएं जो वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स हो, जिससे आपको ज्यादा पैसा मिल सके। यानी एग्रीकल्चर को भी रेवोल्यूशनाइज करने की जरूरत है, आपको इंडस्ट्रीज को इसमें से कम करने की जरूरत है, आपको पोस्ट इलेक्ट्रॉनिक और पोस्ट इलेक्ट्रॉनिक दौर में जाना है, और वो सारा काम जो है वो 20, 25, 30 साल लेता है। उसके लिए हमारे ना फौजी हुकूमत तैयार है ना शहरी हुकूमत। शहरी हुकूमत ये कहती है कि भाई हमारी हुकूमत 5 साल होती है, 3 साल होती है, हम पता नहीं रहेंगे, और बात भी उनकी सही है, रहेंगे नहीं रहेंगे, तो हम ऐसा काम क्यों करें जिसके नतीजे 15 या 20 साल बाद होंगे। अय्यूब खान के जमाने में डैम बनाए गए, उसके बाद नहीं बनाए गए। क्यों बनाए गए? इसलिए नहीं कि वो बहुत नेक और अच्छे इंसान थे, इसलिए बनाए गए कि उनको ख्याल था कि वो अब बैठे हुए हैं 20-25 साल तक, जो कुछ भी होगा सब क्रेडिट उन्हीं को मिलेगा, इसलिए उन्होंने किया। उससे आने वालों में से किसी ने बनाया, जैसे कि किसी को नहीं लगता था कि वो तभी अरसे तक रहेंगे, तो वो कुछ तब्दील प्लान नहीं करते। अनवर साहब, वक्त थोड़ा कम है, हमें फौजे शाहिद साहब, मेरी बात इतनी सी है जी, कोई बड़ी आवाम की जिंदगी में माशी या मादी तब्दीली नहीं आएगी, मूवमेंट चलेगी, हुकूमत फौरी तौर पे हटती नजर नहीं आती, लेकिन हट भी सकती है, हट जाएगी। तो मेरा अपना जाती ख्याल हो सकता है गलत हो कि अगली बारी अगर हुकूमत हटती तो मैं नहीं करूँगा, हट जाएगी, अगली बारी जो है ना बिलावल भुट्टो जरदारी। ओके, फौजे शाहिद साहब, सवाल मेरा था कि ये जो नए लोग आ रहे हैं और फातिमा भुट्टो को जो लॉन्च किया जा रहा है, और बड़ी एक एप्रीहेंशन हल्की सी सीआर शमसी साहब ने भी, मेरा ये सवाल पूछने का ये था कि बाज़ औक़ात जब किसी को लॉन्च किया जाता है तो उसके वो जो अपरेंटली नजर आ रहा होता है वो वैसे नहीं होता, उसके पीछे कुछ ना कुछ और होता है। तो अब इस वक्त बिलावल भुट्टो जरदारी की जो रेपुटेशन है या पॉलिटिकल माइलेज है वो बढ़ती जा रही है, और दूसरी तरफ जो हमजा शहबाज का या मरियम नवाज कुछ कमज़ोर मोहरे नज़र आ रहे हैं, यानी उतने उस लेवल पे नहीं है जिस लेवल के ऊपर बिलावल भुट्टो जरदारी। तो मेरा सवाल जो दरपर्दा जो मैं जवाब लेना चाह रहा था वो ये था कि जब ये सारे लोग आएंगे तो हमें अपनी सियासत जो है वो किस रुख पे जाती हुई नजर आएगी, खास तौर पे अगर फातिमा भुट्टो को लॉन्च किया जाता है तो क्या कॉन्सिक्वेंसेस। मैं एक सवाल करूं, मैं भी सवाल ऐड करूंगा मुनीर, इजाजत दो। फौजिया, आप मुझे ये भी बताइएगा कि क्या आप समझती हैं कि जो पीपल्स पार्टी बिलावल वाली पीपल्स पार्टी है उसकी मदद के बगैर फातिमा भुट्टो अपनी सीट भी जीत सकती हैं? जी फौजिया, मेरा ख्याल है सबसे अहम, देखिए एक तो मैं शमसी साहब को इस हवाले से मुबारक ज़रूर दूंगी कि उन्होंने ये खबर ब्रेक की, और कल मुर्तज़ा भुट्टो की बरसी के मौके पे जो मेरी इत्तला है कि वहाँ बाज़ाब्ता तौर पे उन्होंने ये कहा कि फातिमा भुट्टो जो है वो क़यादत संभाल रही है। तो ये तो इनकी जो खबर थी जो ब्रेक की है, ये एक बड़ी अहम बात है। दूसरी जानिब देखिए, बहुत अहम बात जो ये है वो मेरी इन अकाबरीन से जो इसके फातिमा भुट्टो के अभी इसको प्रमोट कर रहे हैं या उसको लेके चल रहे हैं, तो इनसे मेरी बात हुई थी और उनसे मैंने बिल्कुल यही बात की थी जो अनवर इकबाल साहब ने की है। और मैंने उनसे ये कहा था कि देखिए, एक तो बहुत अहम चीज़ थी, शायद आपके इल्म में हो, वो सनम भुट्टो की जानिब से आई थी कि अगर ये दोनों फैमिलीज मिल के आगे पार्टी को लेके जाती हैं तो उसका बहुत पॉजिटिव असर होगा। वो जाहिर है कि ये भी कहा गया, फातिमा भुट्टो जो है वो उनसे शादी के हवाले से भी बात हुई, फैमिलीज ताकि मिल जाएं, वो एक ख़त्म हो गई थी मूव। अब मैंने उनसे ये बार बार यही कहा कि इस वक्त तक बिलावल भुट्टो ने अपने ये अगर ये हम 10-12 साल देखते हैं बेनज़ीर की शहादत के बाद, तो बिलावल भुट्टो ने ग्रेजुअली अपने आप को एक मेच्योर सियासतदान के तौर पे बनवाने के लिए बहुत अहम इकदाम कर लिए हैं। ख़ास तौर पे मैं उनकी पार्लियामेंट की तकारीर के हवाले से बात करती हूँ, या अभी एक APC जो थी ये भी एक उसकी बड़ी कामयाबी कही जा रही है। तो ये जो अभी तक बिलावल ने किया है, क्या फातिमा भुट्टो आने वाले वक्त में इतनी कुव्वत इख्तियार कर सकती हैं? मेरे ख्याल में तो अभी बहुत नामुमकिन है, बल्कि मुश्किल, मतलब खासा मुश्किल है।
اب یہ بات آ رہی ہے، یہ بھی پیچھے کچھ کہا جا رہا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے روابط ہو رہے ہیں فاطمہ کے ساتھ، اس کو ریپلیس کرنے کی بات آ رہی ہے کہ اگر عمران خان کو جو پاپولیرٹی تھی اس کو کم کرنے کے لیے فاطمہ کو کوئی لایا جائے. یہ ابھی بالکل کوئی میچور باتیں نہیں ہیں، لیکن اس قسم کی باتیں کہی جا رہی ہیں. آنے والے وقت میں کون کیا کرتا ہے، لیکن فاطمہ بھٹو مجھے کوئی مستقبل قریب میں ایسی طاقت دکھائی نہیں دیتی کہ جس پہ ہم یہ سوچیں کہ سندھ میں ان کی طرف سے بہت کوئی طاقت آ جائے گی یا پورے ملک میں وہ اپنے آپ کو بہتر طور پہ انٹروڈیوس کرا دیں گی. ایک چیز جو یہاں میں نے لوگوں میں دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ فاطمہ بھٹو کا جب وہ سٹیٹمنٹ اس کی بے نظیر کی وفات کے بعد جو آیا تھا وہ ابھی تک لوگ نہیں بھولے. اب اس سے پہلے جو ان کے 2 آرٹیکل تھے جو بے نظیر کے خلاف انہوں نے کچھ اشارے کیے تھے، لکھے تھے، وہ بھی لوگ نہیں بھولے. تو یہ فاطمہ بھٹو کا تو ابھی بہت مجھے مشکل لگتا ہے کہ وہ اپنا کوئی قد بنا سکے. ہاں البتہ مریم نواز صاحبہ کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ سے میں آگے وہی اسی طرف آ رہی ہوں. دیکھیں مریم نواز جو ابھی انہوں نے ووٹ کو عزت دو والا جو نعرہ لگایا اور اس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ شاید وہ کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ سٹانس لیں گی، لیکن مجھے مسلم لیگ نواز، دیکھیں اب مریم نواز اکیلی نہیں ہے، اس نے کن لوگوں کے ساتھ جانا ہے. پارٹی کے جو زیادہ تر لوگ ہیں ان کے ذہنوں میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ کہیں بھی کوئی بات نہیں ہے. وہ ابھی تک وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں اقتدار میں رہنا ہے یا ہمیں اقتدار کی پالیٹکس کرنی ہے، تو ہمیں ہر حالت میں ایک ایسا راستہ اختیار کرنا ہے کہ جس میں جو ہے کانفرنٹ نہ کریں یا ہم ایک بہتر طور پہ آگے چلیں. تو میرا خیال ہے کہ مریم نواز کو جو میں نے ابھی تک دیکھا ہے اقتدار میں آنے کے بعد میرا نہیں خیال یا اس طرح کا آگے وہ زیادہ طویل اس کے ساتھ سفر نہیں کر سکتی. لیکن ایک اچھی بات ہے، آنے والا وقت تو ظاہر ہے نوجوانوں کا ہی ہوتا ہے، اور نوجوانوں کو پہلے ہم نے ایکسپلائٹ کیا، ایک 60-70 سال کے آدمی کو نوجوان کہہ کے ہم نے ایکسپلائٹ کر لیا کافی. لیکن یہ ہے کہ بہرحال گریجولی آگے آتے ہیں. مجھے تو وہ بھی دن یاد ہے، میں نے پہلا جلسہ بے نظیر کا اٹینڈ کیا تھا جب وہ 24 سال کی تھی، اور پنڈی میں ایک گھر میں وہ صبح جلسہ ہوا تھا. تو وہ ایک 24 سال کی ایک لڑکی جو ہے وہ سیاست میں ایک ہی سٹانس لیتے ہوئے اگر وہ آگے بڑھتی ہے تو وہ میرا خیال ہے کہ زیادہ ضروری ہوتا ہے. جس میں آپ پولیٹیکلی اپ ڈاؤنز دکھاتے ہیں وہ آپ مضبوطی کے ساتھ آگے نہیں چل سکتے. بلاول ایک جو مضبوط سٹانس کے ساتھ جو بھی آئے ہیں، آپ نے دیکھا جیسے آپ نے پہلے کہا کہ اس کی اتنی اسٹرانگ تقریر جو ہے وہ اتنی ڈائریکٹ کوئی جنگ نہیں تھی. تو یہ ایک پولیٹیکل میرا خیال ہے کہ میچورٹی کے ساتھ وہ آگے آ رہا ہے، اور پارٹی کے تمام لوگ ہی دکھائی دے رہے ہیں کہ وہ اسی سوچ کے ساتھ ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ فرق تو پڑے گا آنے والے وقت میں، لیکن وقت جو ہے نوجوانوں کا ہے. اور وہ میں سمجھتی ہوں کہ بہتر ہے اگر جتنے بھی یہ چاہے مریم نواز کی شکل میں آپ بات کریں، چاہے بلاول بھٹو کی بات کریں، یا فاطمہ بھی اگر کوئی اپنا کر سکتی ہے جو ابھی مجھے دکھائی نہیں دے رہا، لیکن مستقبل بہرحال نوجوانوں کا ہی ہے. سیار شمسی صاحب، دو واقعات آپ لوگوں کو سب کو سنانا چاہوں گا. جی انور صاحب. بلاول بھٹو صاحب یہاں آئے، ان کی پہلی تقریر ہوئی US انسٹیٹیوٹ آف پیس میں. وہاں ان سے آڈینس میں سے کسی نے سوال کیا کہ آپ نے ابھی کچھ باتیں کی جس میں ایک ایسی فوج کی حمایت کا پہلو نکلتا تھا، افغانستان کے والے سے بات ہو رہی تھی، تو انہوں نے کہا کہ افغانستان میں جو ہمارا موقف ہے صحیح ہے. تو انہوں نے کہا ایسی فوج کی حمایت کا تاثر ملتا تھا جس نے آپ کے نانا کو پھانسی دی، عدالتی قتل کیا ان کا. تو بھٹو وہ بلاول نے جواب میں یہ کہا کہ آپ کی بات غلط ہے، میرے نانا کا عدالتی قتل ہوا اور وہ قتل کرانے والا ایک شخص تھا جس کا نام تھا ضیاء اللہ. پاکستان کی فوج نہیں تھی، وہ فوج پاکستان کی ہے، قوم اس کے ساتھ ہے اور فوج قوم کے ساتھ ہے. جب انہوں نے یہ بات کی تو میرے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے، آپ کو پتہ ہے یہاں ہماری فورسز کے بھی نمائندے ہوتے ہیں ایمبیسی میں، اور وہ ایک ایسے شخص موجود تھے کہ اس وقت بہت اہم عہدے پہ پاکستان کا فائز ہے، اور ان کے منہ سے فوراً نکلا واہ ہی وڈ میک اے گڈ پرائم منسٹر. میں نہیں سمجھتا
کہ فوج میں بلاول بھٹو کے خلاف کچھ سینٹیمنٹس ہیں یا بلاول بھٹو سے کوئی پریشانی ہے یا ان کو ایکسیپٹیبل نہیں، وہ بالکل ایکسیپٹیبل ہے. ہاں ان کو یہ پریشانیاں زرداری صاحب سے ہیں، جس طرح وہ پریشانیاں دور ہو جائیں گی بلاول بھٹو ان کو بالکل ایکسیپٹیبل ہوگا، اور وہ سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو جیسے پڑھے لکھے آدمی کا آنا ملک کے لیے مفید ہوگا. ایک دوسری بات، فاطمہ بھٹو کے بارے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ فاطمہ بھٹو کی ایسی شخصیتیں ہیں جو نہ صرف پاکستان بلکہ ان کی تقریریں سنیں جو باہر کرتی ہیں پوری اسلامی دنیا کے لیے بہت مفید ہو سکتی ہیں، اور اب سب کو مل کے ان کو غیر متنازع طور پر سینیٹر بنانا چاہیے اور ان کو موقع دینا چاہیے کہ وہ ساری دنیا میں جا کے تقریریں کریں اور پاکستان کی نمائندگی کریں. بہت شکریہ انور اقبال صاحب. سی آر شمسی صاحب، جی مریم نواز جی صاحبہ جو ہیں بلاول بھٹو زرداری کے بارے میں تو بڑی بات ہو گئی. مریم نواز صاحبہ جب کبھی بولتی ہیں وہ بہت اسٹرانگ بولتی ہیں، پھر چپ کر جاتی ہیں. تو ایسی صورتحال میں ہم بات کر رہے ہیں کہ نئی لیڈرشپ جو ینگ لیڈرشپ ہے، تو مریم نواز کا رول آپ کہاں دیکھتے ہیں؟ بلاول بھٹو زرداری اور فاطمہ بھٹو کے بارے میں تو کافی تفصیل سے بات ہو چکی، اب ذرا اس کے کی جو ینگ میں سمجھ جی جی دیکھیے اس کے دو پہلو ہیں. ایک تو انور اقبال صاحب کی اور محترمہ فوزیہ شاہد صاحبہ کی بصیرت افروز گفتگو کے بعد بہت بڑی، میں سمجھتا ہوں کہ بہت سے سوال جو آپ کے ذہن میں تھے یا آپ کر رہے تھے بار بار، ان کی وہ کلیئر ہو گئی ہے. ہاں وہ میں کلیئر ہو گئے. سمجھتا ہوں کہ اس وقت سیاسی جماعتوں کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے، اور جب تک سیاسی جماعتیں مضبوط نہیں ہوتی، جو نئے لوگ بھی آئیں گے، اگر مروجہ جو سیاست ہے اس میں جو ابھی بات ہوئی مریم نواز صاحبہ کی یا پاکستان مسلم لیگ نون کی، یہ اب ساری ہسٹری ہمارے سامنے ہے کہ وہ اقتدار کی سیاست ہوتی ہے. اگر اقتدار کی سیاست اور مروجہ ماحول میں مروجہ رولز جو ہیں اس کے مطابق تو یہ چہرے بدلتے رہیں گے، لیکن زمین پر یا عوام کی زندگی میں کوئی تبدیلی نظر نہیں آئے گی. اور اس کا ضروری ہے کہ جو ابھی انور اقبال صاحب نے بات کی ہے کہ گراس روٹ لیول پر جب آپ نوجوانوں کی آپ سیاست کی بات کر رہے ہیں، اور سیاست کا جو را مٹیریل ہوتا ہے وہ آپ نے جب خود ہی بند کر دیا گیا 1977 سے، ایک ہوتی ہے اسٹوڈنٹس یونینز اور دوسری ہوتی ہے ٹریڈ یونین. آج آپ کو پورے پاکستان میں نہ ٹریڈ یونین نظر آئے گی نہ اسٹوڈنٹس طلبہ یونینز نظر آئیں گی. جب یہ دونوں ادارے موجود نہیں ہے تو اس میں جو سیاست نظر آئے گی یا سیاست جو اویلیبل ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے کہ جس میں کوئی ڈیپتھ نہیں ہے. تو یہ ایک بڑا لمبی بحث ہے اور کیسے تبدیل ہوگی، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بلاول بھٹو نے، مریم نواز نے اپنی جگہ اپنا ایک مقام بنایا ہے مسلم لیگ کے حلقوں میں، لیکن ایک ایک میچور سیاسی سوچ کے حوالے سے بلاول نے جو قومی اسمبلی میں، اور جس طرح جب پہلے فضل الرحمان صاحب نے روکا کہ آپ اسمبلی کے اندر مت جائیں، تو انہوں نے اس حوالے سے یہی کہا تھا کہ ہم تمام تر تحفظات کے باوجود اس ادارے کو چلتا دیکھنا چاہتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ ایک لولی لنگڑی جمہوریت جس طرح کہا جاتا ہے کہ بڑی بہتر ہوتی ہے، لیکن فائنلی میں سمجھتا ہوں کہ اب ان تمام باتوں سے ہٹ کے کہ اب لولی لنگڑی جمہوریت بھی جب ایک آمریت کی اور ایک دھندلی شکل اختیار کر لیتی ہے تو پھر سیاسی گرد جو ہے وہ گہری ہوتی ہے. سیار شمسی منیر صاحب، آپ سے ایک سوال کروں. انور اقبال صاحب آپ سے ایک سوال کرنا ہے میں نے. جی بتائیے. یہ بتائیے کہ کیا نانی جو ہے وہ نوجوان ہوتی ہے؟ دیکھیں اگر عمران خان صاحب 70 سال 72 سال کی عمر میں نوجوان ہو سکتے ہیں تو نانی بھی نوجوان ہو سکتی ہے. یہ تو عذرائے تفنن ایک بات ہوگی، لیکن میں ایک بڑی سنجیدہ اور اس میں طنز میں اور مزاح میں لپٹی ہوئی بات بھی ایک کرنا چاہتا ہوں. کل آپ نے ٹی وی چینلز کے اوپر دیکھا ہوگا، وہ جو میں بات کر رہا تھا کہ افواج نے کہا ہے کہ بھی ہم انتخابات میں اور اس طرح کے پروسیس کے اندر جو ہے، اور آپ کو یہ جو اطلاع جو دی گئی یا یہ سارا جو بیان جو ہے آپ کو نظر آیا ہوگا کہ شیخ رشید صاحب نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ آپ اپنا کام، ہم اپنا کام کرتے ہیں، آپ اپنا کام کریں. تو میں اس بات کے اوپر حیران ہوں، کیا شیخ رشید صاحب آئی ایس پی آر سے اوپر چلے گئے ہیں یا وہ کوٹ ان کوٹ، کیونکہ
ہم جرنلسٹ لوگ یا پولیس والے یا فوج والے ایسے لوگوں کو کے لیے لفظ ٹاؤٹ بھی استعمال کرتے ہیں. اب یہ دیکھنا پڑے گا کیا افواج پاکستان کو ISPR کی جگہ پر شیخ رشید کی ضرورت پڑنا شروع ہو چکی ہوئی ہے کہ آپ نے ایک اردو کا شعر سنا منیر صاحب؟ جناب کہتے ہیں کہ شیخ صاحب سے رسم و راہ نہ کی، شیخ صاحب سے رسم و راہ نہ کی، شکر ہے زندگی تباہ نہ کی. CR شمسی صاحب. جی میں سمجھتا ہوں آپ کی ایک اچھی بحث تھی، آپ مزید اپنے پروگرام کو وہ خراب کر رہے ہیں. نہیں اب کنکلوڈ کر رہے ہیں، میں تو صرف اس حوالے سے کہہ رہا ہوں. میرا خیال ہے کہ بات مکمل ہو چکی ہے کہ اب کسی کے پاس زیادہ سپیس نہیں ہے. بالکل صحیح. انور اقبال صاحب یا کوئی اور اس کے بارے میں کوئی بات تو نہیں کرنا چاہ رہا تو پھر نہیں بالکل. دیکھیں اسپیس تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ اسپیس ہے، ہمیشہ گنجائش ہمیشہ ہوتی ہے جدوجہد کرنے کی، ہمارے پاس بھی ہے، یعنی سیاسی فرصت کے پاس بھی ہے، صحافت میں بھی گنجائش ہے، وہ بھی ہے. زندگی ختم، جب تک زندگی ختم نہیں ہوتی گنجائش رہتی ہے. لیکن ان کی بات صحیح ہے شمسی صاحب کی کہ ہم ایک تنگ نائے کی طرف ہم تنگ ہوتی جا رہی ہے اسپیس ہماری، اس میں وسعت کی ضرورت ہے. جی میں اس کو تھوڑا سا انور صاحب میں کر رہا ہوں کہ اب مزید ایڈونچر کے لیے کسی کے پاس سپیس نہیں ہے. باقی تو زندگی رواں دواں ہے اور زندگی جب آگے بڑھتی ہے تو راستے کھلتے ہیں. شمسی صاحب زندگی ایسی بھی رواں دواں نہ کریں کہ بھابھی کو شک ہونے لگے. فوزیہ شاہد صاحبہ یہ بالکل اب آج کا پروگرام جو ہے نا بالکل ایک اور طرح سے کنکلوڈ ہوا چاہتا ہے. آپ کوئی آخری جملہ کوئی ایڈ کرنا چاہتی ہیں؟ میرا خیال ہے میں ابھی سوچنا نہیں بول رہی کیونکہ دوسری جانے بڑا اہم فون میرا آ گیا ہے. اچھا. ناظرین آپ نے دیکھا کہ آج ہم نے بات کی اور ہمارے جو ماہرین جو ہمارے سینئر صحافی ہیں ان کی رائے بھی آپ نے دیکھ لی اور مختلف پہلوؤں پر ہم نے گفتگو کی. ظاہر ہے کہ اس کو کنکلوڈ کرنے کے لیے اور اس کو جس نکالنے کے لیے ایک اور تھوڑا وقت چاہیے اور ہمارے پاس پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ کچھ اور موضوعات کے ساتھ اور اسی پینل کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.